عشق قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں، بن مانگ دیا اور اتنا دیا، بن مانگ دیا اور اتنا دیا، دامن میرا بار سوایا نہیں، بن ایمان ملا ان کے سب سے، قرآن ملا ان کے سب سے، ایمان ملا ان کے سب سے، قرآن ملا ان کے سب سے، رحمان ملا ان کے سر سے، رحمان ملا ان کے سر سے، وہ کیا ہے جو ہم نے آیا نہیں، وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں، بن مانگ دیا کا تو شعار کریمی ہے، مائل مکرم بھی رہتے ہیں، ان کا تو شعار کریمی ہے، مائل مکرم بھی رہتے ہیں، ہمیشہ لاج رکھی، مگتوں کی ہمیشہ لاج رکھی، محروم کو بھی لوٹایا نہیں، محروم کوئی لوٹایا نہیں، بن مانگ دیا اور اتنا دیا، جو دشمن جاتے ان کو بھی دی تم نے اماں اپنوں کی طرح، جو دشمن جاتے ان کو بھی دی تم نے اماں اپنوں کی طرح، سرکار دو عالم نے تنہا کس کس کا بوجھ اٹھایا نہیں، سرکار دو عالم نے تنہا کس کس کا بوجھ اٹھایا نہیں، بن مانگ دیا اور اتنا دیا، بن مانگ دیا اور اتنا دیا، بن مانگ دیا اور اتنا دیا،
مانا کہ قیامت ہی ہوگی، خورشید قیامت کی تابش، ارے مانا کہ قیامت ہی ہوگی، ہم ان کے ہیں گھبرائے کیوں، ہم ان کے ہیں گھبرائے کیوں، کیا ہم پہ نبی کا سایہ نہیں، کیا ہم پہ نبی کا سایہ نہیں، دل مانگ دیا اور اتنا دیا، اس محسن اعظم کے اس محسن اعظم کے یوں تو خالد کے ہزاروں احسان قربان، مگر اس احسان کے کہ احسان بھی کیا تو جھٹا نہیں، احسان بھی کیا تو جھٹا دیا